اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ علی محمد وآلہ الطاہرین اللہم صل علی محمد وعلی محمد وعلی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہمیں شما دوستان و عزیزان متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ خوشبو دارد؟ دیکھیے آقای فضل الرحمن شما شاید مشکل اینترنتی داری، شما مایکو ببندید. بله چه کسی مشکل اینترنتی دارد؟ اونا بله. خب دوستان انشاءالله شب همه شما بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. سلامت باشید. عایشه سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام آقا. بله من خوبم، شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما چه خبر؟ خانواده من خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ خوبن. شما چه کار میکنی؟ من با خانواده صحبت میکنم. با خانواده صحبت میکنی یا با من صحبت میکنی؟ اس سے پہلے آقا با خانواده صحبت میکنی یا با من صحبت میکنی؟ بله آقا دونوں کر رہے تھے. بگید الان با شما صحبت میکنم. من الان با شما صحبت میکنم. خب شما بفرمایید هوا چطور است؟ هوا چطور است؟ هوا سرد است. بله. درجه حرارت چند است؟ بله آقا درجه حرارت چند است؟ درجه حرارت 26 درجه بالای صفر. 26 درجه بالای صفر است. بله. اس کا ہوا آقا 26 درجه بالای صفر یعنی 26 ڈگری سیلسیس پازیٹیو یعنی پلس. بله متوجه هستی دوستان؟ زهرا خان درانی. بله. عایشه شما بفرمایید امتحان خوب بود؟ بله آقا خیلی خوب بود. آسان بود یا سخت بود؟ بله خیلی آسان بود. خیلی خوب. شما بفرمایید شما کدام غذا بیشتر دوست داری؟ من بریانی بیشتر دوست دارم. شما هر روز ساعت چند دانشگاه می روی؟ من هر روز ساعت 10 به دانشگاه میروم. با چی دانشگاه می روی؟ معمولا با تاکسی دانشگاه میروم. معمولا من با تاکسی دانشگاه می روم. معمولا من با تاکسی دانشگاه می روم. و بعضی وقتها موتورسیکلت. بعضی وقتا با موتورسیکلت مثلا دانشگاه می روم و هیچ وقت پیاده نمی روم. هیچ وقت پیاده نمی روم. خوبه؟ بله. خب زهرا خان درانی سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام آقا. الحمدلله من خوبم و شما؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستند؟ الحمدلله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبره؟ خوبن. شغل شما چیست؟ شغل من دانشجو و کارمند هستم. بگید من کارمند هستم. کارمند چی؟ یعنی کس چیز کے کارمند ہیں؟ آقا IT انالسٹ ہیں. بله بگید یونیورسٹی؟ نہیں آقا HCL کمپنی میں. بگید مثلا در شرکت کہتے ہیں جو کمپنیاں ہوتی ہیں. بله متوجه هستی؟ دانشجو هستم. شما دانشگاه می روی؟ نه آقا من آنلاین کلاس مجازی. آنلاین یعنی مجازی. من مجازی درس می خوانم. من مجازی درس می خوانم. به صورت مجازی نہیں آن لائن. بله آقا. من به صورت مجازی درس می خوانم. شما با چه کسی با کی بازار می روی؟ من
الان وقت با موتورسایکلت بازار میروم. نہ دیگه شما گوش نکردی، شما گوش نکردی، آپ نے نہیں سنا. شما گوش نکردی من چه گفتم، شما گوش نکردی من چه گفتم، آپ نے نہیں سنا میں نے کیا کہا. شما باکی بازار می روی. ما با پدرم و الان وقت من با پدرم بازار می رہوں، میں پاپا کے ساتھ جاتی ہوں بازار. من با پدرم بازار می رہوں. باچی بازار می روی، باچی پیاده می روم، یا با ماشین بازار می روم. من با تاکسی بازار می روم، من با اتوبوس بازار می روم. متوجه هستید؟ بله آقا. عالیه سلام، خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام. بله من خوبم. شما چطوری؟ منم خوبم متشکرم. شما خانواده بفرمایید، خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ یکم بلند حرف بزنید، یکم بلند حرف بزنید. صدای من ضعیف است آقا؟ خیلی ضعیفه، صدای شما ضعیفه. یکم بلند حرف بزنید، یکم بلند حرف بزنید. یعنی تھوڑا بلند حرف بزنید، تھوڑا تیز بولیے. الان خوبه آقا؟ خوبه. خوب هستی شما؟ شما بفرمایید شما کجا زندگی میکنی؟ من در پونه زندگی میکنم. در پونه زندگی میکنی؟ در پونه هوا چطور است؟ الان هوا چطور است؟ الان اینجا هوا سرد است. درجه حرارت چند است؟ کچھ بھی بول دیجئے، ضروری تھوڑی ایگزیکٹ ٹیمپریچر بتائیں. جیسے میرے کمپیوٹر پہ آپ کو نیچے دکھائی دے رہا ہوگا، نیچے کمپیوٹر پہ دیکھ رہے ہیں یہاں کتنا دکھ رہا ہے؟ 26 ڈگری سیلسیس دکھ رہا ہے. 26 درجے بالائے صفر است. 26 بالائے صفر یعنی ٹیمپریچر ڈگری نہیں، بالائے صفر کا مطلب صفر سے زیادہ، پلس میں، زیرو سے اوپر. بالائے صفر زیرو سے اوپر، اور مائنس میں کیا بولتے ہیں؟ زیرے صفر، زیرو سے نیچے. درجہ حرارت کہتے ہیں ٹمپریچر. درجہ حرارت، درجہ یعنی ٹیمپریچر نہیں، ڈگری. درجہ حرارت یعنی ٹمپریچر. ٹمپریچر کا ڈگری بالائے 26 درجے بالائے صفر، 26 ڈگری زیرو سے اوپر ہے. بھلے اتنی پریکٹس کرانے کے بعد بھی آپ گڑبڑ کر رہے ہیں اس میں. اتنا. السلام علیکم آقا. الرحمن سلام. خوب هستی شما؟ بله الحمدلله من خوب هستم. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله آنها خوب هستند. شما چه کاری هستی؟ بله. شما چه کاری هستی؟ من دانشجو هستم و کارمند هستم. خوب. شما صبح ساعت چند به محل کار می روی؟ من ساعت 9 من ساعت 9 صبح به محل کار می روم. باچی به محل کار می روی؟ من با پیاده معمولاً پیاده به محل کار می روم. باقی می روی؟ باقی الگ الگ ورڈ ہیں، دیکھیے کبھی سوچے باقی ایک ورڈ ہے، با یعنی ساتھ، ہمراہ. باقی می روی، با دوستم، یا تنہا می روم. تنہا می روم. بله متشکرم. کردار فاطمه سلام. خوب هستی شما؟ وعلیکم السلام آقا. بله من خوبم. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستند. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوبن. ملیت شما چیست؟ من هندی هستم. بله من هندی هستم. ملیت شما چیست؟ ملیت یعنی نیشنلٹی. بتایا تھا آپ کو، پریکٹس کرایا تھا. ملیت شما چیست؟ آپ کی نیشنلٹی کیا ہے؟ من ہندی هستم، من ایرانی هستم، من پاکستانی هستم، من چینی هستم، بله من نیپالی هستم. ناک سے لگتا ہوں، من نیپالی هستم. بله خوب ہے. بله آقا. کجا زندگی میکنی کردار فاطمه؟ من در لکنو زندگی چه میکنم. کاره هستی؟ شغل شما چیست؟ من دانشجو هستم. شما با چی دانشگاه می روی؟
من با تاکسی من با تاکسی معمولاً من با تاکسی دانشگاه می روم و بعضی وقتا با اتوبوس مثلا دانشگاه می روم. باقی دانشگاه می روی؟ من با خواہر دیکھیں باقی یعنی کس ذریعے سے، کیسے جاتی ہیں؟ ٹیکسی سے، بس سے. باقی یعنی کس کے ساتھ؟ آپ ساتھ کس کے؟ با دوستم دانشگاه می رہوں، فرینڈ کے ساتھ جاتی ہوں. بله آقا. متوجه. مریم نقوی سلام، خوب هستی شما؟ مریم سلام، خوب هستی شما؟ سلام علیکم آقا. و علیکم السلام. شب شما بخیر. شب شما هم بخیر. انشاءالله وقت خوبی و زندگی آرامی داشته باشید. شما هم همچنین آقا. شما چه کار میکنی؟ من دانشجو هستم. چه کار میکنی؟ ببخشید من دارم درس میخوانم. من درس میخوانم. بله. دیکھیں چه کار هستی؟ آپ کیا ہیں؟ من دانشجو هستم. چه کار میکنی؟ کیا کر رہی ہیں؟ درس میخوانم. شام خوردی شما؟ بله شام خوردم. چی خوردی؟ من مرغ خوردم. مرغ خوردی؟ بله. چه کسی شام درست میکند؟ مادرم شام درست میکند. خوشمزه بود؟ بله خیلی خوشمزه بود. نوش جان. خیلی خوب. شما بفرمایید شما با چی بازار میروی؟ من با تاکسی بازار میروم. من معمولا معمولا پیاده بازار میروم و بعضی وقتا با تاکسی بازار میروم. معمولا یعنی اکثر میں پیدل جاتی ہوں لیکن بعضی وقتا با ماشین با تاکسی میروم، بعض وقت ٹیکسی سے جاتی ہوں. باقی بازار میروی؟ من با مادرم معمولا بازار میروم. متوجہ دوستان؟ دیکھیے کل درس کی ہم نے پڑھ چکے تھے، پریکٹس کرائیے یہ، ٹھیک ہے؟ کیونکہ ابھی اگلا درس بھی ہم پڑھ چکے ہیں، اس کی بھی پریکٹس کرانی ہے، لہٰذا اس کو سمجھا دیتے ہیں، اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں. درس 12 اوقات فراغت. اوقات فراغت یعنی فری ٹائمز. اوقات فراغت یعنی فری ٹائمز، جو آپ کے خالی ٹائم ہوتے ہیں. اب انسان ظاہر سی بات ہے جب خالی ٹائم ہوتے ہیں تو کیا کرتا ہے؟ یا تو پکچر ہال جائے گا، یا سوئمنگ پول جائے گا، یا پکنک پہ باغ وحش یعنی زو جائے گا، یا لائبریری جائے گا، یا بیچ پہ جائے گا، یا ورزش کرنے جائے گا، ہیلتھ کلب جائے گا، یا تیرنے جائے گا، یا اپنے بیٹھ کے وہ ہماری طرح واٹس ایپ چیک کرے گا، یا نیوز سنے گا. ٹھیک ہے، یہی کرے گا. تو یہی ہے. دیکھیے اوقات فراغت یعنی فری ٹائمز. سینما آپ جانتے ہیں، سینما یعنی تھیٹر. سینما تھیٹر. استاخر میں پہلے لکھوا چکا ہوں. سوئمنگ پول. استاخر یعنی کیونکہ لکھوا چکا ہوں، ریکارڈنگ اس کی پہلے موجود ہے. سوئمنگ پول، استاخر. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا تھا؟ باغ وحش. کسے کہتے ہیں؟ دیکھیے صحیح پڑھیے گا، تلفظ صحیح کیجیے گا، پروناؤنسیشن صحیح کیجیے گا. باغ وحش. باغ وحش کہتے ہیں، زو کو کہتے ہیں. باغ وحش. اب اگر آپ سے سب اس سے بات چیت کرنی ہو تو کیسے کریں گے؟ شما روز تعطیل کجا میروی؟ بھلے در روزهای تعطیل شما کجا میروی؟ چھٹیوں کے دنوں میں آپ کہاں جاتے ہیں؟ من در روزهای تعطیل به باغ وحش میروم. به باغ وحش میروم. بھلے اب آپ یہ مت کہنا کہ ہمیں باغ وحش جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم آن لائن روز رات کو 9:25 والی کلاس میں بولتا ہوا پانڈا دکھ جاتا ہے، ہمیں باغ زو میں نہیں ملے گا وہ. والے چپرمودی توبہ آغا توبہ سلام آغا صاحب شوخی میکنم که خندیم گله دیگه. خب بگید من در روزهای تعطیل بعضی وقتا باغ وحش میروم. بله باغ وحش. خیلی خوب. کتاب خانے. بله دیگه جیسا ہو تو زو جائے گا، آپ لوگ جیسا ہو تو کتاب خانے. بگید من در روزهای تعطیل باغ وحش نمیروم، کتاب خانه میروم. کتاب خانه یعنی لائبریری.
بله Library. من بله لایبرری کتابخانه میروم کتابخانه میروم خیلی خوب ساحل بله اور اگر آج کل کے زمانے کے لوگ ہوں تو روز یک شنبه یا روزهای تعطیل کجا میروند ساحل میروند ساحل یعنی چوپاٹی بیچ پہ جاتے ہیں بله خوب ساحل ساحل کو کیا کہتے ہیں کنارے دریا بھی کہتے ہیں اور ساحل بھی کہتے ہیں متوجہ ہستی بله خوب شما کجا میروی تحسین فاطمه شما کجا میروی در روزهای تعطیل شما کجا میروی باغ گوش یا کتابخانه یا ساحل آقا من هیچ جا نمیروم هیچ جا نمیروم لیکن من درس خان هستم من کتابخانه میروم بله بله یا بگید مثلا من کتاب مطالعه میکنم من در روزهای تعطیل کتاب مطالعه میکنم کتاب مطالعه میکنم بعضی وقت کار خانه را انجام میدهم خیلی خوبه این کارهای خانه انجام میدین کار خوبیه برای دخترها این بهترین کار چیه برای دخترها بهترین کار کارهای خانه هست بله کارهای خانه بله بگید من بیشتر وقتها کارهای خانه انجام میدم بله خوبه خیلی خوب یا بگید مثلا من دیگه غذا بیشتر دوست غذا خیلی دوست دارم من در روزهای تعطیل غذاهای گوناگونی میپزم من در روزهای تعطیل بله گوناگون یعنی مختلف قسم کے بله غذاهای گوناگون میپزم میں چھٹیوں کے دنوں میں طرح طرح کے کھانے پکاتی ہوں بله غذاهای گوناگون میپزم پیزا میپزم مکرونی میپزم بله دومی درست میکنم بریانی درست میکنم بله دیگه مرغ سرخ کرده یعنی چکن فرائی مرغ سرخ کرده یا مرغ کباب شده نه تندوری بولتے ہیں جسے بله من در روزهای تعطیل جیسے ابھی مئی جون کی چھٹی ہیں من در روزهای تعطیل غذاهای گوناگونی میپزم و میخورم این کار خوبی ہے بہترین کار ہی نے آقا تو کسی بھی چیز کے لیے گوناگون یوز کر سکتے ہیں بله کارهای گوناگون انجام میدم غذاهای گوناگون میخورم کتابهای گوناگون میخوانم بله حیوان در باغ گوش حیوانهای گوناگون وجود دارد در باغ گوش حیوانهای گوناگون وجود دارد یعنی قسم کے بھن پرکار کے جانور ہوتے ہیں انما فاطمه معصومه سلام خوب هستی شما وعلیکم السلام نه من خوب نیستم آقا چه شد آقا کرنٹ مار دیا ہے ہاتھ میں بہت درد برق گرفتی چطور آقا وائر ٹچ ہو گیا تھا مراقب باشید مراقب خودتان باشید نه این کار شما نیست این شما نباید این کارها را انجام بدید بله کسی دیگر این کار را انجام بده شما دوستان شما خودتون این کارها را نکنید فرینڈز آپ خود یہ کام نہ کریں بله خیلی مثلا نقص بله ضرر دارد بله خیلی خطر دارد خیلی خطر دارد متوجه هستی دوستان خیلی خطر دارد بله خوب متوجه هستی دوستان رفتی جایی رفتی چیز مثلا دارو خوردی چه کار کردی نه آقا من دارو نخوردم خوب مراقب خودتان باشید بله خانم فرحت دیبا سلام خوب هستی شما خانم فرحت دیبا در کجا هستن بله مادر شما است میدونم مادر زهرا خان درانی مادر شما بله کجا هستن چرا حرف نمیزنن خانم فرحت دیبا اگر این وقت او
दुआ मी खानम दुआ मी खाना भले मोबाइल से कनेक्ट होके क्लास में दुआ पढ़ रही हैं आपकी मम्मी भले खानों में फरहत दीबा दुआ मी खाना खुदा कबूल कुने दुआ ये शुमा खुदा कबूल कुने इंशाल्लाह सिद्रा बतूल सलाम शुमा खूब हस्ती सिद्रा बतूल शुमा भले मन शुमा चिकार भी कुनी सिद्रा बतूल मन दर्स में हानम मिलियत शुमा चीज मन पाकिस्तानी است من پاکستانی هستم خوب شما بفرمایید شما چه خوردی من تخم مرغ خوردم بله شما بفرمایید شما فردا چه میخوری فردا چه میخوری دوستان دیکھیں میں نے 12ویں درس میں کس چیز کی پریکٹس کی دیروز امروز فردا پس فردا پس فردا دیروز یعنی یسٹرڈے دیروز یعنی yesterday امروز یعنی ٹوڈے فردا یعنی tomorrow ٹمارو پس فردا آفٹر ٹمارو آفٹر ٹمارو بھلے आगा परी रोज भले परी रोज دیروز سے پہلے پری روز وہ بھی کر لیجیے آپ کوئی بات نہیں پری روز بھلے امروز یعنی ٹوڈے دیروز یسٹرڈے ڈے آفٹر یسٹرڈے پری روز day before yesterday tomorrow after tomorrow بله شما پریروز چه خوردی شما پریروز چه خوردی من پریروز بریانی خوردم دیروز چه خوردی دیروز مرغ خوردم امروز چه خوردی امروز ماکارونی خوردم فردا چه میخوری خوردم خوردی تا گزرا ہوئے کے لیے آنے کے لیے فردا چه میخوری من فردا بگید من فردا ماهی میخورم فردا ماهی میخورم و پس فردا روزه میگیرم روزه رکھوں جب اتنے دن تک اتنے اچھے اچھے کھانے پس فردا روزه میگیرم خوب ہے भले خوب متوجہ شدید بلے آقا شاہین فاطمہ भले आगा بلے خوب نگاہ کنید ہفتہ قابل یہ چیزیں یہاں پہ سکھائی تھی کیا سکھائی تھی ہفتہ قابل یعنی ایک ہفتہ پہلے ہاں لاسٹ ویک یعنی ہفتہ بعد نیکسٹ ویک ایک ہفتے کے بعد ماہ بعد ایک ماہ تو ایک مہینہ پہلے एक महीना पहले ماہ بعد آئندہ مہینے اسی میں آپ 2-3 جتنے بھی لگانا 2 ہفتے قابل 2 ہفتے قابل 6 ہفتے قابل 1 ہفتے بعد 2 ہفتے بعد 1 ماہ بعد 2 ماہ بعد من 2 ماہ بعد انشاءاللہ برای زیارت می روم انشاءاللہ 2 مہینے بعد میں زیارت کے لیے جاؤں انشاءاللہ آپ سب بھی جائیں بھلے من 2 ماہ بعد بھلے پارسال سال یعنی گزشتہ سال امسال یعنی موجودہ سال آئندہ سال کو کیا کہتے ہیں یہ سال بعد شما سال بعد کجا میروی تو آپ سب مل کے جواب دیجئے سال بعد خانہ ہمسر میروی انشاءاللہ بلے آنہائی کے مجرد ہستان بگید خانہ ہمسر میروی سال بعد انشاءاللہ خانہ ہمسر میروی جو لوگ کوارے ہیں بلے انشاءاللہ سال بعد خانہ ہمسر ہسبینڈ کے گھر جائیں گی بلے سال بعد انشاءاللہ ہم چلی نا میں نہیں جاؤں گا آپ لائیں گے انشاءاللہ خوب ہے انشاءاللہ شما سال بعد کجا میروی من سال بعد انشاءاللہ برائے زیارت میروی امسال برائے تفریح کجا میروی کیونکہ مئی جون کی چھٹی ہو گئی نا مئی جون کی امسال برائے تفریح پکنک کے لیے کجا میروی برائے تفریح کجا میروی من انشاءاللہ امسال برائے تفریح کشمیر میروی مسئلہ دیکھیے یہ جو ہے وہ ٹھیک ہے پہلے زمانے میں سبھی جگہ ایک سا تھا لیکن اب جگہ زمانہ چینج ہو گیا ہے لیکن یو پی بہار والی لڑکیوں کے لیے اب بھی نہیں چینج ہوا ہے وہ کہیں نہیں جاتی ہیں گھر میں وہ کہیں نہیں جا رہی ہیں برائے تفریح یو پی بہار میں جا رہے والے ایسا نہیں ہے آگا جاتے ہیں ایسا نہیں ہے کو بہت کمی سے لکھنؤ والے تو بہت جاتے ہیں لکھنؤ والے جو ہیں وہ ان چیزوں میں ترقی کی ہے انہوں نے ورنہ ایک زمانے میں وہ علمی ترقی کیا کرتے تھے شیعت کا نام اسلام کا نام روشن کیا کرتے تھے اب بس وہ انہی چیزوں میں نام روشن کر رہے ہیں کہ
ایک نے کتنی طلاقیں دے دی ہیں، کتنی لڑکیوں کو چھوڑ دیا ہے اور کتنی خرافات مچا دی ہیں، یہی کام بھلے دیکھیے برا نہیں مانیے گا، میں کامن بات کر رہا ہوں، جو ہم جو کامن کہتے ہیں، جو بات دیکھتے ہیں وہ کہتے ہیں. صحیح بات ہے. بھلے اب وہ اس چیزوں میں نام آپس میں لڑائی جھگڑے، ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنا، ایک دوسرے کی عزت اتارنا، اب یہ ہے. ایک زمانے میں دین کی خدمت ہوتی تھی وہاں سے، آج دین کی تشہیر کی جاتی ہے وہاں سے. متوجہ ہستی. ہمارے مدیر ان کو اللہ صحت دے، عمر دے، وہ کہا کرتے تھے وہ زمانہ گیا کہ جب لکھنؤ سے چاند نظر آیا کرتا تھا، اب تو تھیت کی بوڑھے نہیں کی ٹوٹی ہوئی جھوپڑی سے بھی چاند نظر آ جاتا ہے. سمجھے اس جملے کا مطلب؟ جو بڑے ہیں وہ بھی نہیں سمجھے. وہ زمانے گئے کہ جب لکھنؤ سے چاند نظر آیا کرتا تھا، اب تو گاؤں کی چھوٹی پوٹی جھوپڑے سے بھی چاند دکھائی دے جاتا ہے. یعنی وہ زمانہ گیا کہ ہر چیز کے لیے لکھنؤ کے آگے جھکنا پڑتا تھا، لکھنؤ والے نخرے دکھاتے تھے. اب سب نے ترقی کر لی ہے. متوجہ شد ہندوستان. پہلے خوف ہے. اب دیکھیے جو لکھنؤ والے ہیں برا مت مانیے گا، میں کامن بات کر رہا ہوں، ٹھیک ہے. کبھی حساس میٹر بن جاتا ہے، بعض ٹائم حساس میٹر بن جاتا ہے یہ باتیں، کیونکہ انسان بعض ٹائم، کیونکہ انسان کے اندر جو نفس ہے نا وہ اپنی طرف جھکتا ہے، خود پسندی انسان کے اندر پائی جاتی ہے. میرا وطن ہے چاہے جیسا ہے، میں اس کی غلطی تسلیم. لیکن جو مومن ہوتے ہیں جو غلط بات ہے تو ہے مانتے ہیں کہ ہاں بھائی غلطیاں ہو رہی ہیں، کمیاں ہو رہی ہیں. ایک زمانے میں وہاں سے دین کی خدمت ہوا کرتی تھی، اب نقصان پہنچایا جا رہا ہے. متوجہ شد ہندوستان. ایک زمانہ تھا کہ ہندوستانی علماء بڑے، یعنی آپ یہ دیکھیے کہ ایرانی اور عراقی جو بڑے بڑے مجتہد ہیں ان کو اجتہاد کا اجازت دیا کرتے تھے. کیا ہے کا بھائی اجتہاد کا اجازت دینے کا مطلب سمجھ رہے ہیں کہ خود کتنا بڑا مجتہد ہوگا. ایک زمانے میں ان کو اجتہاد کی سند دیا کرتے تھے، اور آج ہندوستان میں کوئی مجتہد ہی نہیں بن پاتا. وجہ کیا ہے دیکھیے، آپ دیکھ لیجئے. ایک زمانہ تھا لکھنؤ کے بڑے بڑے علماء، ٹھیک ہے، بڑے بڑے پارٹی. اب آپ تو خود علماء میں ہی یہ تفرقہ. وہی تو کہنا چاہ رہا ہوں، سن لیجئے. ایک زمانہ تھا لکھنؤ کے بڑے بڑے علماء میں کے پاس پی ایم ایسے سی ایم وغیرہ آ کے سلام کیا کرتے تھے. آج چھوٹے چھوٹے سے گلی کوچوں والے جو الیکشن ہے اس میں بھی امامہ لگا کے پہنچ جاتے ہیں پرچار کرنے. ورنہ ان چیزوں سے تعلق نہیں رکھتے تھے علماء اس زمانے میں. آج آگے آگے ملیں گے اسٹیج پہ ناچتے ہوئے مطلب اشاروں پہ آگے چلتے ہوئے. متوجہ شدی دوستان. آنا علماء نیستان دوستان، فکر نہ کنید آنا علماء استان. یہ نہ سوچنا کہ وہ عالم ہے، انہا علماء نیستان، بے شکل علماء استان. عالموں کی شکل میں ہیں، وہ عالم نہیں ہے. عالم ہوتے تو ان چیزوں سے بھلے. ہر امامے والا عالم نہیں ہوتا. متوجہ ہستی دوستان. دو ہفتے بعد امسال، پارسال، سال بعد، بھلے یہ ہم نے 12ویں درس میں سکھایا تھا. آئیے. اور مضارع اخباری سکھایا تھا. کیا سکھایا تھا؟ فعل امر اور مضارع اخباری. مضارع اخباری یعنی وہ فعل ہے کہ جس میں آپ کو موجودہ زمانے میں یا آئندہ زمانے میں کام کا کرنا یا ہونا بتاتے ہیں. جیسے می خرم کھاؤں گا، می روام جاؤں گا. بھلے نگاہ کنی. اگر تو ہم لوگ ابھی مطلب جو کام ابھی اور اس کے لیے بھی تو ہم لوگ خورم ہی یوز کرتے ہیں نا. بھلے مضارع اخباری دونوں یوز کرتے ہیں جی، موجودہ کے لیے بھی آئندہ کے لیے بھی. نگاہ کنید. ای میل چیک میکنم، من ای میل چیک میکنم، میں ای میل چیک کر رہا ہوں یا بھلے. من ورزش میکنم، میں ورزش کروں. ٹیلیویژن میبینم، ٹی وی دیکھ رہا ہوں. استراحت میکنم، ریسٹ کر رہا ہوں. بازی میکنم، کھیل رہا ہوں. یہ میں ہی کیوں آ رہا سب جگہ؟ کیسے پتہ لگ رہا کہ میں ہی کر رہا ہوں یہ کام؟ یہ میم سے پتہ لگ رہا ہے. میم سے پتہ لگ رہا ہے کہ جو اس کا سبجیکٹ جو ہے وہ میں ہوں. بھلے من ای میل چیک میکنم، من ورزش. اگر یہ من نہ ہوتا او ہوتا تو یہ کند ہوتا. تو ہوتا تو ورزش می کنی تو یا ہوتا تو ورزش می کنی. بھلے بازی می کنم، بولتے رہیے. مہمانی می روام، مہمانی پہ جا رہا ہوں یا جا رہا ہوں. اخبار گوش می کنم، نیوز سن رہا ہوں. اخبار یعنی نیوز، گوش می کنم سن رہا ہوں. مطالعے می کنم،
اسٹڈی کر رہا ہوں. متوجہ شدید دوستان یہ درس پڑھ چکے ہیں, صرف پریکٹس کرانے کے لیے دوہرا ہے. سینما, بولیے سینما. من روز یکشنبه سینما میروم. من روز یکشنبه سینما میروم. من هر روز بعد از ظهر پارک میروم. من بعد از ظهر پارک میروم. بله. من هر روز صبح استخر میروم. بله. دوستان من با دوستانم با بخش میرویم. زهرا کتاب خانه میرود. سعید ساحل میرود. میروم نہیں, دیکھیے ساحل آپ نہیں ہے نا, ساحل تو تھرڈ پرسن ہے نا, تو میروم کیوں کہہ رہے ہیں آپ؟ کس نے کہا میروم؟ زہرا کتاب خانے میرود تھرڈ پرسن ہے. سعید ساحل میرود. من ساحل میروم, میں تو تب ہوتا, لیکن میں نے کہا سعید میں تھوڑا ہی ہوں, سعید تھرڈ پرسن ہے. سعید ساحل میرود. برادرم باشگاہ میرود. بله. پدرم شهر بازی میرود. متن اس کام نے یہ پڑھا تھا. من اسم من بیژین است, میرا نام بیژین ہے. من کارمند بانک هستم, میں بینک امپلائر ہوں. و در کرج زندگی میکنم اور کرج میں رہتا ہوں. کرج ایران میں ایک شہر کا نام ہے. من و ہمسرام, میں اور میری وائف معمولاً اکثر ہر سال با اتوبوس, ٹرین سے یا قطار سے ٹرین سے سفر کرتے ہیں. بلے اما لیکن امسال ماشین شخصی بے مسافرت میرویم, لیکن اس سال پرسنل گاڑی سے سفر کریں گے. ماں پنشنبہ آئندے, ہم اگلے تھرسڈے, نیکسٹ تھرسڈے بعد ظہر ساعت 4 عصر, ظہر کے بعد شام کو 4 بجے از کرج سے بے شمال ایران میرویم, نارتھ ایران جائیں گے. در آنجا وہاں پر اول خانے اجارے میں کنیم, پہلے ہم گھر کرائے پہ لیں گے, بعد شام میں خوریم, اس کے بعد ڈنر کریں گے, ٹیلی ویژن میں بینیم, ٹی وی دیکھیں گے, پہلے وہ می خوابیم اور سوئیں گے. اجاری کا مطلب پراپر خانے اجارے کردن کے معنی کرائے پہ لینا. خانے اجارے میں کنیم, ہم گھر کرائے پہ لیں گے. روز جمعے صبح زود, کیونکہ جمعرات میں رات پہنچیں گے رات کو. روز جمعے کے دن صبح زود یعنی ارلی مارننگ, زود یعنی جلدی صبح, ارلی مارننگ. از خواب بیدار می شویم, سونے سے اٹھیں گے, سو کر اٹھیں گے. نماز می خوانیم, نماز پڑھیں گے. صبحانے می خوریم, بریک فاسٹ کریں گے. وہ بعد از صبحانے بریک فاسٹ کے بعد حدود ساعت 7:30 تقریباً 7:30 پر بے کنارے دریا میرویم, ساحل پہ جائیں گے, بیچ پر جائیں گے. من تا ساعت 12 درانجا شینا می کنم, میں وہاں 12 بجے تک تیروں گا. روز جمعے از ساعت 12 تا بعد از ظہر, جمعے کے دن 12 بجے سے 2 بجے تک در پارک کے جنگلی نماز خوانی. جنگل کے پارک میں ہم نماز پڑھیں گے. نہار میں خوریم, لنچ کریں گے, کھائیں گے. وہ ورزکاری وہ کمی یعنی تھوڑی وہ 2 ساعت استراحت میں خوریم, 2 ساعت ریسٹ کریں گے. وہ ساعت ہفتے شب اور رات 7 بجے کرج تمرین یہاں پہ کم کرنی. جمعے کے دن صبح میں وہ کیا کیا کام کریں گے, بعد الظہر کیا کام کریں گے. کس کے ہاں باتیں ہو رہی ہیں؟ کسی کا مائک ڈسٹرب کر رہا ہے. وہی وہ تو ہے, کس کا ہے؟ سکینہ. نگاہ کنی دوستان, سال 1391 بولیے. سال 1392
साल बाद भी कह सकते हैं, साल दीगर भी कह सकते हैं, 2 साल बाद भी कह सकते हैं, 2 साल दीगर भी कह सकते हैं। भले मुतवज्जो शुदी? भले फरवरदीन उर्दू महीनों के नाम तो आपको याद है, तो आप कह सकते हैं हफ्ते गुज़श्ते, हफ्ते गुज़श्ते, माहे यानी माह क़ब्ल, हफ्ते क़ब्ल, माह क़ब्ल, हफ्ते क़ब्ल। मुतवज्जो हस्ती दिया ना? भले इंशाअल्लाह मुतवज्जो हस्ती दोस्तान या ना? निकाह कुनी दोस्तान हफ्ते अव्वल, हफ्ते दोम, हफ्ते सेवम, हफ्ते चारों में से बोलते हैं, हफ्ते बाद 2 हफ्ते। ये हमने प्रैक्टिस कराई थी। और उसके बाद क्या बनाया था? मुज़ारे अखबारी। मी बोलचाल में क्या कहते हैं? मी आई पार। हाँ, ये सिखाया था हमने। क्या सिखाया था? आ रहे हो, चल रहे हैं, आ रहे हो, चल रहे हैं। मी आई बेरिंग पार्क, मी आई बेरिंग पार्क, आ रही है, चले पार्क। मी आई बेरिंग सिनेमा, आ रहे हैं, चले पिक्चर हॉल। मी आई बेरिंग किताब खाने, आ रही है, चले लाइब्रेरी। तो कैसे इस्तेमाल करते हैं जुमला? भले मी आई, मी आई जैसे हम दोस्तों से कहते हैं ना, आओ चल रहे हो, आओ चल रहे हो पार्क। मी आई बेरवीन पार्क। समझ में आ रहा है? जो लोग नहीं थे क्लास में, रमजान में नहीं आ पा रहे थे, वो तवज्जो दें। कैसे कहते हैं? मी आई बेरवीन पार्क, आ रहे हो। मी आई यानी आप आ रहे हो, बेरवीन पार्क, चले पार्क, हम पार्क चले, आ रहे हो, हम पार्क चले। मी आई बेरवीन किताब खाने, आओ चल रहे हो लाइब्रेरी। मी आई बेरवीन किताब मसलन दानिशगाह। वाले दोस्तान भले आगा, भले आगा। इसमें ये प्रैक्टिस कराई, ये चीज सिखाई थी। देखिए, मी आई बेरवीन पार्क, मी आई बेरवीन सिनेमा, मी आई बेरवीन किताब खाने। यानी सवाल है, आओ चल रहे हो पार्क, आओ आ रहे हो, चले पिक्चर हॉल, आओ आ रहे हो, चले लाइब्रेरी, आओ आ रहे हो, चले मस्जिद। मी आई बेरवीन, आओ चल रहे, आ रहे हो, चल रहे हैं, और वहां पे जगह का नाम। लिखते कैसे? मी आई बेरवीम पार्क। बोलते कैसे? मी आई बेरीम। बेरवीम नहीं बोलते हैं बोलचाल में, लिखते बेरवीम है, असम है बेरवीम, लेकिन जल्द बोलचाल में शॉर्ट में क्या कहते हैं? बेरीम पार्क, बेरीम पार्क। ये हमने 12वें दर्स में प्रैक्टिस की थी। और यहाँ पे दस्तूर यानी ग्रामर, मुज़ारे अखबारी के बारे में बताया था। कैसे बनता है? मी और फेले मुज़ारे का जो रॉ मटेरियल होता है, यानी अम्र में से बे हटा देंगे, और उसके अंदर शनासे यानी कहीं पे मीम, कहीं पे या, कहीं पे नून दाल, ठीक है, कहीं पे ये मीम, उसके आखिर में ये लगाते चले जाइए। मी रवम, मी रवि, मी रवन, मी रवीम, ऐसे, ठीक है। ये हमने इसमें प्रैक्टिस कराई थी। ये देखिए दर्स हमारा, ये भी दर्स हमने दोहरा लिया। कल को हम इंशाल्लाह 13वां दर्स बाकायदा शुरू करेंगे कि ये 2 दर्स तो 11वां 12वां हम पढ़ चुके थे, सिर्फ दोहराया है। लिहाजा आज कल भी रिकॉर्ड नहीं की थी और आज भी रिकॉर्ड की कोई जरूरत नहीं है, तो आज की और कल की नहीं हो, क्योंकि 11वां 12वां दर्स पहले ही रिकॉर्ड है, ठीक है। कल इंशाल्लाह रिकॉर्ड होगा। वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि ताहिरीन। इंशाल्लाह मुवफ़्फ़क़ व मुय्यद बाशीद, मुराक़िब खुदातान बाशीद। खुदा निगहदार शुमा। शब शुमा बखैर। शब शुमा हम बखैर।